बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सैयद सरदार अहमद पीरज़ादा। आपको ग्रे जोन विद सरदार पीरज़ादा में वेलकम। अगर हम चंद दिनों या गुज़श्ता चंद महीनों के अखबारात और मीडिया का मुतालिया करें तो ये बात बहुत अच्छी तरह पता चल जाती है कि पाकिस्तान के गिर्द बड़ी खामोशी से घेरा तंग किया जा रहा है खारजा अमूर के हवाले से, और उसका महवर अफ़गानिस्तान है। आप देखिए कि कल की बात है कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने एक बहुत अहम ब्रीफिंग दी मीडिया के कुछ हजरात को। उसमें बहुत सीनियर क़यादत मौजूद थी, आर्मी की साबिक बहुत सीनियर क़यादत मौजूद थी और बहुत अहम इंटेलेक्चुअल्स मौजूद थे। यानी एक अहम इज्तिमा था और उसमें ब्रीफिंग दी गई पाकिस्तान के इर्द गिर्द जो हालात ख़तरात उमड़ रहे हैं। इससे पहले देखिए कि चंद दिन पहले आपने सुना होगा कि वज़ीर आज़म ISI के हेडक्वार्टर गए हैं, पेशावर गए हैं और वहाँ उन्हें ब्रीफिंग दी गई है जो हालात पैदा हो रही हैं हमारी सरहदों पे। और उससे पहले आप देखिए कि पार्लियामेंट में भी एक ब्रीफिंग दी गई हमारी सिक्योरिटी हुकाम की तरफ से, जिसमें चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ भी मौजूद थे और अपोजिशन लीडर भी मौजूद थे और अपोजिशन के रहनुमा भी मौजूद थे और दीगर अफराद भी थे। ये सब बातें इंडिकेट करती हैं कि पाकिस्तान के इर्द गिर्द ऐसे हालात पैदा हो रहे हैं जो बहुत तशवीशनाक हैं। अच्छा, अब एक तरफ तो ये बात है, लेकिन दूसरी तरफ देखें हमारी हुकूमत इस हवाले से बहुत चिल नज़र आती है। उनके सियासी बयानात तो नज़र आते हैं। वो शाह महमूद कुरैशी साहब जो वज़ीर ख़ारजा हैं, वो बना बना के अंग्रेज़ी बोलने का हमें नया नया स्टाइल गाहे बगाहे दिखाते रहते हैं, या मुख्तलिफ सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ बयानात चल जाते हैं, लेकिन अमली तौर पर हमें कोई ऐसी सूरत हाल नज़र नहीं आ रही अफ़गानिस्तान और खारजा अमूर के हवाले से कि पाकिस्तान को कंफर्टेबल कोई सूरत हाल मिल रही हो। आप मज़ीद देखिए कि एक तरफ तो अफ़गानिस्तान की जो सूरत हाल है कि तालिबान बड़ी तेज़ी से जो हैं वो फतूहात हासिल कर रहे हैं और आगे बढ़ते जा रहे हैं, बल्कि आज तक उन्होंने तकरीबन अफ़गानिस्तान के 7 से ज़ायद सूबों पर अपना कब्ज़ा बरकरार कर रख लिया है। और दूसरी ये बात कि अफ़गानिस्तान के इर्द गिर्द पाकिस्तान समेत 6 ममालिक हैं जिनकी सरहदें अफ़गानिस्तान से मिलती हैं। एक चीन है, एक पाकिस्तान है, एक ईरान है और 3 सेंट्रल एशिया की वो ममालिक हैं, ताजिकिस्तान वगैरह, जिनको पीछे रूस लगता है। अब इन 6 में सिर्फ सबसे ज़्यादा ख़तरा अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान को महसूस हो रहा है, हालांकि सरहदें तो उनसे भी मिलती हैं। दूसरी ये बात कि पाकिस्तान के जो दोस्त ममालिक हैं और जो समझ रहे हैं कि पाकिस्तान ने अमेरिका को जवाब देकर दुश्मनी मोल ली है या मुखालफत मोल ली है, वो भी इस इशू पर पाकिस्तान को ज़्यादा सपोर्ट करते नज़र नहीं आ रहे। मसलन चीन है आपके सामने। अब चीन भी बज़ाहिर हमसे नाराज़ लगता है, बराए उसका सदमोरी का रवैया लगता है, बहुत से मामला आते हैं, वो एक अलहदा बात है, उसको बाद में इशू डिस्कस करेंगे। लेकिन चीन अफ़गान इशू पे पाकिस्तान को उस तरह सपोर्ट करता नज़र नहीं आ रहा। आप सऊदी अरब चले जाइए, सऊदी अरब में बहुत ज़्यादा हमारे ताल्लुकात हैं, हर तरह के ताल्लुकात हैं, लेकिन वहाँ से भी हमें कोई सपोर्ट ज़्यादा नहीं मिल रही। वाहिद एक जो सपोर्ट है कि जो तालिबान की नेगोशिएशन एक खलीजी मुल्क में कतर में चल रही हैं, वहाँ पर पाकिस्तान को सिर्फ वो हो रहा है, लेकिन उसको भी अगर आप डीकोड करें तो वो ज़्यादा फैसिलिटेट तो अमेरिका हुआ कि अमेरिका से वो नेगोशिएट कर रहे हैं। अब दोबारा आइए उस वाक़ये पे, बात पे, कि जो अफ़गानिस्तान का इशू हमें ख़तरनाक हद तक आगे लेके जा रहा है और हमारी सपोर्ट भी इंटरनेशनली नहीं है। और उसके बाद अमेरिका का जो रवैया पाकिस्तान के साथ है, एक तो ये मजाक बना हुआ है। जो अमेरिकन प्रेसिडेंट है, उन्होंने अपना ऑफिस संभालने के बाद हमारे प्राइम मिनिस्टर को कॉल नहीं की। बेशक ये एक मजाक बना हुआ है, लेकिन ये एक सीरियस बात भी है, एक कंसिडरेबल बात भी है। आगे चलिए, उसके बाद अभी कल परसों ही जो वाइट हाउस के जो तर्जमान है, उन्होंने भी पाकिस्तान को कहा है कि जो अफ़गानिस्तान में मामलात हो रहे हैं और जो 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 हमारा बॉर्डर है, अफ़गान पाक बॉर्डर है, उसके इर्द गिर्द जो कि उन बकौल उनके जो तालिबान इकट्ठे हो रहे हैं, वो तशवीशनाक है अमेरिका के लिए भी, ये भी पाकिस्तान के लिए ख़तरा है। उसके बाद अभी कल की बात है कि जो अमेरिकन डिफेंस सेक्रेटरी यानी वहाँ के जो वज़ीर दफ़ा हैं, उन्होंने हमारे चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ से भी बात की है। ये सब मामलात इस चीज़ को इंडिकेट कर रहे हैं कि पाकिस्तान बहुत तेज़ी से ऐसे हालात की तरफ जा रहा है कि जो पाकिस्तान के लिए मुस्तकबिल में बहुत ख़तरनाक हो सकते हैं। इसका फ़ायदा
یقیناً ان طاقتوں کو ہوگا جو پاکستان کے خلاف سوچتی ہیں، اور سب سے پہلے فائدہ انڈیا لے گا، ہم بھی کہیں گے، پھر ہم اسے کہیں گے کہ ہم بلیم گیم کر رہے ہیں۔ لیکن آپ دیکھیے کہ جب ابھی سلامتی کونسل میں افغان مندوب نے پاکستان کے اوپر الزامات لگائے، ایلیگیشنز لگائے، تو پاکستان کو اس کا جواب نہیں دینے دیا گیا، اور ہم نے یہ ریبرٹل دیا، ہم نے فارن آفس نے یہ اس کی توجیہ پیش کی کہ جی چونکہ اس سلامتی کونسل کا صدر اگست کے مہینے میں انڈیا تھا تو اس نے اپنا باعث تعصبانہ رویہ اختیار کیا ہے۔ ہو سکتا ہے وہ ٹیکنیکلی صحیح ہوں، لیکن کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری خارجہ پالیسی کیا اتنی ویٹیج رکھ رہی ہے کہ ہمیں کوئی انٹرنیشنلی سپورٹ حاصل ہو؟ ہماری جو خارجہ پالیسی اس وقت چل رہی ہے، اگر دیکھا جائے 1947 سے لے کر اب تک، تو شاید یہ کہا جا سکتا ہے کہ گزشتہ 74 برسوں میں سب سے زیادہ کنفیوزڈ اور کلیئر نہ ہونے والی خارجہ پالیسی اس وقت موجود ہے، جس کا کوئی ابھی سمجھ نہیں۔ ہم کہتے ہیں جی ہماری خارجہ پالیسی کے منصوبے ناکام ہو رہے ہیں، میں اس بات پر یقین نہیں رکھتا۔ دیکھیے پالیسی ناکام ہونا ایسا ہوتا ہے کہ پالیسی کو مربوط بنائی گئی، مثلا آپ ایک گیم کھیلتے ہیں، ہاکی، فٹ بال، کرکٹ کھیلتے ہیں، آپ کی ٹیم بہت اچھا کھیلتی ہے، بہت اچھی پلاننگ کرتی ہے، ہار جاتی ہے، چلیے آپ کہتے ہیں کہ بہت اچھا کھیلے، بہت اچھا محنت کی لیکن ہار گئے۔ لیکن اگر کوئی ٹیم محنت ہی نہ کرے، اس کی کوئی ٹیم ہی پوری نہ ہو، وہ کھیل ہی نہ رہا ہو، اپنے ہی گول کے اندر گول کری جا رہی ہو، تو آپ کیا کہیں گے کہ ان کی پالیسی ناکام ہو گئی؟ بالکل اسی طرح پاکستان کی خارجہ پالیسی، خاص طور پہ افغان ایشو پہ اور انٹرنیشنل ریلیشن کے حوالے سے جو ناکامیاں آ رہی ہیں، وہ ہماری پالیسی میں مربوط نہ ہونا اور منصوبہ سازی نہ ہونا ہے۔ ہمارے جو فارن آفس کے ہیں وہ بابوز بیٹھے ہیں، وہ بابوز کے انداز سے یہ پالیسیز چلا رہے ہیں، کریٹیوٹی نہیں ہے۔ مثلا آپ دیکھیے کہ جیسے پہلے کچھ عرصہ، کچھ 1-2 دہائیوں پہلے اسٹوڈنٹس اپنے سینئر سے نوٹس لے لیتے تھے امتحان کی تیاری کے لیے، اور وہ نوٹس پتہ نہیں کتنے سال پہلے کے چل رہے ہوتے تھے، اور فوٹو کاپی پہ فوٹو کاپی ہو رہے ہوتے تھے، اسی سے رٹا لگا کے نئے اسٹوڈنٹس امتحان دے دیتے تھے۔ فارن آفس بھی بالکل وہی کری جا رہا ہے کہ جو ایک رٹا رٹایا ایک فوٹو کاپی دراز سے نکالتے ہیں اور میڈیا کے سامنے دے دیتے ہیں۔ یہ سوشل میڈیا پر یا اپوزیشن کو چپ کرانے کے لیے تو یہ ٹھیک ہوتا ہے، لیکن انٹرنیشنلی اور جو خارجہ امور جو ہمارے اس وقت سامنے آ رہے ہیں ان کے لیے بہت خطرناک۔ اب آپ دیکھیے کہ افغان ایشو پہ اگر بات کریں تو دیکھیں کہ جو افغانستان میں اس وقت قبائل ہیں یا جو گروہ ہیں یا جو قومیں آباد ہیں، ان کے کئی اہم رہنما جو پاکستان میں بھی رہتے ہیں، جو پاکستانی ہیں، مذہبی بھی ہیں، سیاسی بھی ہیں، مثلا اسفندیار ولی ہیں، مثلا فضل الرحمان ہیں، اور بھی ایسے لوگ ہیں کہ جن کا اثر و رسوخ افغانستان کے گروہوں پر موجود ہے، لیکن موجودہ حکومت ان سے بات نہیں کرنا چاہتی، صرف اپنی ضد بازی کے تحت۔ تو یہ کیا فیصلہ تاریخ کرے گی کہ یہ جو حالات کی طرف جایا جا رہا ہے یہ موجودہ حکومت کی ضد بازی ہے یا کوئی اور ہے؟ اس بارے میں آپ اور دیکھیے کہ اگر افغانستان میں خدا نہ خواستہ حالات خراب ہوتے ہیں تو یقین کیجئے باقی 5 ممالک شاید 5% بھی متاثر نہ ہوں، اور جو 95% متاثر ہوں گے وہ پاکستان کا ہوگا۔ بے شک ہم نے فینسنگ کی ہے، اور یہ پاک آرمی کا ایک بہت بڑا کارنامہ ہے جس کو دنیا کو ریکگنائز کرنا چاہیے، جسے دنیا کو ریکگنائز کرنا چاہیے۔ لیکن کیا فینسنگ ہی صرف ہماری خارجہ پالیسی کی ڈیفنس ہوگی؟ اور دوسری ایک اور بات کہ جتنی خارجہ پالیسی ہم نے کیا ساری کی ساری سیکیورٹی پہ چھوڑ دی گئی ہے؟ ہماری ڈپلومیسی کیا ہے؟ جو اتنے بڑے وائٹ ایلیفینٹ ہمارا فارن آفس ہے، اس کے منسٹر صاحب ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں؟ ایک ہمیں صرف معید یوسف نظر آتے ہیں کہ وہ جاتے ہیں اور ٹیکنیکلی مختلف انداز سے جو ایز اے ڈپلومیٹ، ایز اے ماہر سفارتکار کے یا ایز اے ایکسپرٹ کے جو ہمیں مختلف جگہوں پہ جاتے آتے اور گفتگو کرتے نظر آتے ہیں، ان کے علاوہ تو ہمیں کوئی فارن پالیسی میں چیز نظر نہیں آ رہی۔ لیکن آپ دیکھیے کہ جو ہماری پی ٹی آئی حکومت ہے، اس کی ساری پہلوانی صرف اور صرف اپوزیشن کو دن رات برا بھلا کہنے، ان کے کرپشن کے بارے میں باتیں کرنے جو کہ اب تک ثابت نہیں ہو سکی، نواز شریف کا پاسپورٹ نہ دینے کے حوالے سے پی ٹی آئی کی ساری پہلوانی اس حوالے سے ہے۔ کیا پی ٹی آئی کی پہلوانی خارجہ امور پر بھی کبھی آئے گی تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ یہ بھی حکومت تھی جس نے کوئی منصوبہ بنایا تھا، ناکام ہونا یا کامیاب ہونا تو بات کی بات ہے۔ ہم نے وہ ایک پرانے وقتوں میں پرانے بچوں نے یا پرانے اسٹوڈنٹس نے وہ ایک کہانی سنی ہوگی کہ ایک علاقے پر ایک ایسا بادشاہ حکمران ہو گیا جس کا کام صرف حلوہ کھانا تھا، وہ اصل میں پانی بھرنے والا سکہ تھا، اور جب اس کو بتایا گیا کہ دوسرے ملکوں کی فوجیں قریب آ رہی ہیں، خطرہ بڑھتا جا رہا ہے، تو وہ حلوہ بناتا تھا اور کھاتا جاتا تھا۔ آخرکار خطرہ سر پر پہنچ گیا اور پانی سر سے گزر گیا تو اس نے محل کے لوگوں کو بلایا، حلوہ بنایا اور اپنا مشکیزہ اٹھایا اور چلتا بنا۔ ڈیئر ویورز، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو
تو پلیز اسے لائک کیجئے اور دوستوں سے شیئر بھی کریں، اور اگر آپ نے اب تک یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کریں، اور جو ویڈیو ہے اس کے نیچے ایک کمنٹ باکس ہے، اس پر اپنی رائے دیں کہ آپ کو یہ بات کیسی لگی، آپ کی کیا رائے ہے افغان ایشو پہ یا دیگر ایشوز پہ۔ یہ سب چیزیں میرے لیے بہت اہم ہیں۔ گاڈ بلیس پاکستان۔